अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत हूँ। दोस्तों, पाकिस्तानी पब्लिक क्या सोचती है सीमा केस को लेकर के? गुलाम हैदर भाई के जो 4 मासूम बच्चे हैं उनके बारे में इनका क्या मानना है, क्या ये सोचते हैं? एक आम जो शहरी है, एक नागरिक है पाकिस्तान का, सीमा के बारे में इनका क्या ख्याल है उन मासूम बच्चों के हवाले से? दोस्तों, हम लोग आवाज़ उठा रहे हैं सिर्फ और सिर्फ 4 मासूम बच्चों के हवाले से। तो दोस्तों, अब इनसे बातचीत करेंगे एक एक से। तो चलें जी, ये हमारे साथ मौजूद है भाई। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? मेरा नाम ताहिर अहमद खान है। ताहिर अहमद खान। तो दोस्तों, ये भाई भी आप लोगों को बताता चलूँ, ये भाई भी सऊदी अरब में रहते हैं और यहाँ आए हुए हैं और एक मास्टर शेफ़ हैं, मतलब जानी पहचानी शख्सियत के पास काम करते हैं। तो इनसे सवाल जवाब करते हैं कि जो हैदर भाई के 4 मासूम बच्चे हैं वो हिंदुस्तान में हैं, तो आपका क्या ख्याल है कि वो क्यों वहाँ पे हैं, क्यों नहीं हिंदुस्तान सरकार उनको वापस कर रही? यहाँ या जो अदालती मामला चल रहे हैं, आपको लगता है कि बच्चे जो है हैदर भाई को वापस मिल जाएंगे? तो ताहिर भाई, आपको क्या लगता है कि जो हैदर भाई के 4 मासूम बच्चे हिंदुस्तान में, तो वो वापस आएंगे, उनको हुकूमत भेज देगी, या अदालत में जो केस चल रहा है उस पे उसके हवाले से आपका क्या रिएक्शन है? सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि बच्चों के हवाले से, क्योंकि मैं खुद बच्चों का बाप हूँ जी। तो बच्चे जो हैं, बाप एक सेकंड के लिए भी बच्चा कहीं गायब हो जाए तो बाप के सर पे क्या गुजरती है वो बाप ही जानता है। जी जी। और मैं तो यही हिंदुस्तान की हुकूमत से भी अपील करूंगा और सीमा हैदर से भी अपील करूंगा कि बच्चे जो हैं वो हैदर साहब को वापस कर देने चाहिए। तो उसके बाप पे क्या गुजर रही होगी ये बाप ही जानता है। जी। तो हमारे बच्चे हैं, हमारे बच्चे मतलब एक दिन के लिए या एक सेकंड के लिए, 1 मिनट के लिए चले जाएं तो हमारे दिल पे क्या गुजरती है हम जानते हैं, और बाप जानता है। बाप बच्चों की किस तरीके से परवरिश करता है वो माँ इतनी नहीं कर पाती जितना उसका बाप कर पाता है। जी जी। चले ताहिर भाई, मुझे एक बात बताएं, आपके कितने बच्चे हैं? मेरे 4 बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह से इनके भी 4 बच्चे हैं, और इत्तेफाक की बात है कि ये भी सऊदी अरब में रहते हैं। तो इनसे पूछते हैं कि आपकी अगर 1 दिन या 2 दिन बच्चों से बात ना हो तो आपके ऊपर क्या बीतती है? आप मतलब आपकी बच्चों से हर रोज़ रात को, सुबह, दोपहर, शाम को बात होती है? क्या आप भी बच्चों के बगैर, मतलब 1 दिन अगर बात ना हो तो आप रह पाते हैं, या अगर बच्चे आपसे बात ना कर पाएँ तो क्या घर वाले क्या बोलते हैं कि आज बच्चों से बात नहीं होती, वो क्या सोचते हैं? मैं तो यही समझता हूँ कि देखें, बच्चों से अगर 1 दिन 1 सेकंड बात ना हो तो मेरे पे क्या गुजरती ये तो मैं और मेरा खुदा ही जानता है। और बच्चे तो ज़ाहिरी बात है, माँ बाप बच्चों के बारे में ज़्यादा जानते हैं। तो जो बच्चों की परवरिश के हवाले से मैं ये बात करूँगा कि जितना अच्छी बाप कर पाता है इतनी मेरा नहीं ख्याल कि वो उसकी परवरिश माँ कर पाएगी। और मैं यही अपील करूँगा इंडिया की हुकूमत से कि वो बच्चे वापस कर देने चाहिए, और बच्चों से एक सेकंड या 1 दिन या 1 महीना बात नहीं हो तो उसके बाप पे क्या गुजर रही होगी ये तो उसका बाप और उसके बच्चे जानते होंगे। तो आपके साथ क्या, मैंने आपसे सवाल पूछा कि आप भी डेली बात करते थे बच्चों करते हैं? बिल्कुल, मैं डेली बात करता हूँ, और मैं मतलब सुबह शाम मैं बच्चों से बात करता हूँ, क्योंकि जब तक मेरे बच्चों से बात नहीं हो पाती तो मैं कितना तड़पता हूँ ये तो मुझे ही पता है ना, कि मैं बच्चों का बाप हूँ। तो मैं तो यही कहूँगा कि सीमा को भी यही कहूँगा और इंडिया की हुकूमत से भी यही कहूँगा कि बच्चे जो है ना वापस दे देने चाहिए। जी बिल्कुल। देखें दोस्तों, ये भी सऊदी अरब में रहते हैं, और ये भी देखें घर किस तरीके से चलती है। ये भी हर महीने, अब हम महीने का कितना घर में भेजते हैं? कितना तकरीबन मैं कम से कम 60 से 70 हज़ार रुपये महीना बच्चों को मैं महीने का भेजता हूँ। ठीक है। तो दोस्तों, सीमा हैदर ने एक दफ़ा खुद अपने मुंह से ये कबूल किया था कि हैदर 70 से 80 हज़ार रुपये मुझे भेजते थे मंथली। तो इसके बाद फिर वो मुकर के ज़ाहिर सी बात है उसको पढ़ाया गया। तो ये भाई भी एक जानी पहचानी शख्सियत है, एक सियासी और समाजी किसी कारण हम लोग उस बड़ी शख्सियत का नाम नहीं लेते जिसके पास ये काम करते हैं। एक बड़े आला किस्म के शेफ़ हैं, इंटरनेशनल शेफ़ कह सकते हैं। तो इनकी जो भी इनका आपने बातें सुनी, ये भी एक पिता है और ये भी सऊदी अरब में रहते हैं। तो यहाँ पे इधर आए, ये एक भाई साहब बैठे हैं, इधर आए। हाँ भाई, आप बताएं कि हैदर भाई के जो 4 मासूम बच्चे हैं जी, वो हिंदुस्तान में हैं, ठीक है? तो आपको क्या लगता है कि हैदर भाई के साथ क्या गुजरी होगी? मतलब अगर उनके पास वो ना बातचीत होती है, ना वो हिंदुस्तान जा पा रहे हैं, तो इस हवाले से क्या कहेंगे?
جی وہ تو اب بہت مشکل حالات میں ہیں اور بہت رو رہے ہیں جی اور ابھی ان کے حالات اتنے اچھے نہیں ہیں، جی تو اس لیے جو ہے ابھی ہم یہ کہیں گے، انڈیا کی حکومت سے یہ منتی کریں گے کہ سیما کو چھوڑ دیں پلیز. سیما کو اور بچوں کو. جی بچوں کو اور سیما کو چھوڑ دیں. نہیں انہوں نے وہ تو کیا ہوا نہیں ہے. سیما کو چھوڑ مطلب ان کے کہنے کا مطلب ہے کہ سیما کو بے شک آزاد چھوڑ دیں، لیکن ہمارے جو 4 معصوم بچے ہیں وہ پاکستان حوالے کر دیجیے. جی وہ پاکستان حوالے کرنے چاہیے. تو ایک بھائی صاحب بیٹھے ادھر آئیں بھائی. یہ طبیعت خراب ہے. اچھا کھڑے ہو جائیں طبیعت ٹھیک ہو جائے گی. کیا نام ہے آپ کا؟ مدثر نذیر. مدثر نذیر صاحب، آپ کیا کہیں گے جس طریقے سے حیدر بھائی بیچارے 1.5 سال سے تڑپ رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو ایک والد کے اوپر کیا گزرتی ہے؟ آپ شادی شدہ نہیں ہیں؟ میں بالکل نہیں، ابھی نہیں. ابھی نہیں ہے؟ ارادہ بھی نہیں ہے. اچھا ابھی ارادہ نہیں ہے. تو 1.5 سال ہونے والا ہے، ان کو ابھی تک ویزا بھی نہیں ملا. وہاں مومن صاحب بڑی اچھی اسٹرگل کر رہے ہیں کہ ویزا مل جائے، لیکن 4 معصوم بچے ہندوستان میں ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے ان بچوں کا وہاں فیوچر ہے؟ نہیں بالکل نہیں ہے. میری یہی ریکویسٹ ہے انڈیا حکومت سے کہ وہ ان کے بچے ان کو واپس کرنے دینے چاہیے. جی بس یہی میں کہوں گا. باقی تو آپ کو پتہ ہے وہ بہت زیادتی کر رہا ہے. اس میں جو ملوث ہیں جیسے اے پی سنگھ ہے، اے پی سنگھ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اے پی سنگھ تو آپ کو پتہ ہے ویسے بھی وہ بس بہت ہی غلط بندہ ہے. بہت ہی، میں ابھی گالیاں نہیں نکال سکتا، لیکن بس آپ کو پتہ ہے کہ وہ چلو ٹھیک ہے. آپ کیا کہیں گے اے پی سنگھ کے بارے میں؟ اس کو ہم یہ دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھیں ان کے لانت دیں گے ہم، یہ لانت ٹرک بھیجیں گے ہم، جوتوں کا ٹرک، اور یہ بھی پرانے بھگوئے ہوئے جوتوں کا ٹرک انشاءاللہ بھیجیں گے. دوستو دیکھیں، ہر پاکستانی جو بھی ناگرک ہے اس کی یہی خواہش ہے، اکشا ہے کہ جو حیدر بھائی کے 4 معصوم بچے ہیں وہ واپس کیے جائیں. آپ لوگوں نے ایک ایکسکلوزیو بات چیت سنی ہوگی، جو طاہر بھائی ہیں وہ بھی سعودی عرب میں رہتے ہیں، اور وہ بھی کہہ رہے تھے کہ جب تک بچوں سے بات نہ ہو پاتی تو ان کے اوپر کیا گزرتی تھی وہ خود محسوس کر سکتے ہیں، یا وہ بچے محسوس کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اب حیدر بھائی کے 4 معصوم بچے دیکھیں 1.5 سال ہندوستان میں رہتے ہوئے، اور حیدر بھائی کو لگ بھگ یہاں سے گئے ہوئے تقریباً، اب تو پاکستان میں ہیں کافی سمے سے، لیکن 3.5 سال پہلے کا عرصہ اگر آپ اس میں ایڈ کر لیں تو ٹوٹلی 5 سال کا عرصہ بنتا ہے. 4.5 سال 5 سال. تو وہ اب انہوں نے اپنے بچوں کو نہیں دیکھا. اب وہ پاکستان جب آئے، گھر دیکھا، اپنی ماں سے جب انہوں نے حال احوال بانٹا ہوگا، جب انہوں نے دیکھا ہوگا کہ میرا گھر سنسان ہے، گھر میں میرے بچے نہیں. ایک باپ جب کسی دوسرے دیش میں جاتا ہے، ودیش میں جاتا ہے، تو وہاں سے بچوں کی فرمائش پہ کھلونے لے کر آتا ہے، ان کی چاکلیٹس، ٹافیاں وغیرہ لے کر آتا ہے. لیکن جب حیدر بھائی یہاں پہنچے ہوں گے تو آپ لوگ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کے اوپر کیا بیتی ہوگی. خالی گھر، وہاں پہ کچھ نہ ہو، اور پھر آگے سے ماں جو ان کی والدہ محترمہ کا انتقال ہو گیا ہے، اللہ پاک ان کی والدہ کو غریق رحمت کرے، تو ان کی ماں کا رو کے ان کا برا حال، پھر حیدر بھائی کا اپنی ماں سے یہی مطلب جس طریقے سے ایک دکھی وہ کیفیت ہوتی وہ بیان کرنا، تو آپ کل ملا کے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا گزر رہی ہوگی. اور دوسری طرف آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ایک عیار اور مکاروں کا گروپ، ایک ٹولہ، ایک گروہ، جو کہ مطلب ہر وہ گھٹیا اور گرا ہوا کام کر رہے ہیں جو سماج کے اندر ہوتا ہے. تو ان کے لیے ان کے دلوں میں کوئی وہ نرمی نہیں، وہ پتھر کے ان کے دل ہیں، انسانیت نام کی ان میں چیز نہیں، نہ ہی وہ انسانیت کے لیے کوئی کام کرتے ہیں. تو دوستو مومن صاحب آئے ہیں، ان سے ہماری بڑی امیدیں ہیں، ہمارے حوصلے بلند ہوتے ہیں. ایک پتا جن کے 4 بچے ہندوستان میں، جب وہ ان کی باتیں سنتے ہیں تو حیدر بھائی کے بھی حوصلے بلند ہوتے ہیں. تو وہ ہماری آخری امید ہے، آخری ہوپ ہے. انشاءاللہ حیدر بھائی کے جو بچے ہیں وہ ان کو ضرور ملیں گے، اور حیدر بھائی اپنا حق لینے کے لیے یہاں سے خالی ہاتھ جائیں گے اور اپنی جھولی بھر کر واپس آئیں گے. یہ میں نہیں، پوری دنیا کے لوگ جو بھی اس کیس میں جڑے ہوئے ہیں ان کا ماننا ہے، کیونکہ دنیا کا کوئی ایسا قانون نہیں کہ بچے اپنے حقیقی والد سے، حقیقی وارث سے کوئی بھی ان سے جدا کر سکے. سیما جس مقصد کے لیے گئی، جس مشن کے لیے گئی، وی ڈونٹ کیئر، ہمیں کوئی پرواہ نہیں. وہ جائے جہنم میں، بھاڑ میں جائے، کوئی سروکار نہیں. یقین کریں کہ ہر پاکستانی یہ کہتا ہے کہ سیما کسی بھی طرح سے، بھلے وہ جہاں بھی رہے، ہمارا ان سے کوئی تعلق واسطہ نہیں، لینا دینا نہیں. ہمارا تعلق واسطہ ہے، لینا دینا ہے ان بچوں سے. ہمارے بچے ہمارے پاس آ جائیں اور بس ہمارا جو ہے نا، اس کے بعد ہم لوگ اس حوالے سے ایک ویڈیو بھی نہیں بنائیں گے. ہم لوگ جس سینس میں بھی ویڈیو بناتے ہیں، ہمارا اپنا انداز ہے، اپنا ایک سٹائل ہے. لوگوں کو مرچیں لگتی ہیں، جو بھی ہے وہ اس کی ہمیں کوئی پرواہ نہیں. پیار کرنے والے پیار کرتے ہیں، ٹھیک ہے.
ہم تو اسی طریقے سے بناتے رہیں گے, اپنی آواز بلند کرتے رہیں گے, اٹھاتے رہیں گے. مومن صاحب نے بھی ایک دفعہ یہی فرمایا کہ بھائی آواز آپ پہلے سے ڈبل ٹرپل کریں, آپ ویڈیوز بنائیں, ٹھیک ہے, جس سینس میں بھی بنائیں آپ لوگ بنانا چاہتے ہیں. تو ہمیں تو انشاءاللہ بڑی امید ہے ہندوستان کی عدالتوں پہ, اداروں پہ, ایجنسیوں پہ کہ ان کی صحیح سے جانچ ہوگی. اس پورے جو گینگ ہے اس کی جانچ ہونی چاہیے اور جڑوں تک پہنچنا چاہیے. سب سے بڑی بات, آج اگر دیکھیں جانچ چل رہی ہے, یقینی بات ہے کہ جو بھی مددگار یا سہولت کار ہوں گے وہاں تک پہنچنے کی کوشش ہو رہی ہوگی. اور میں چاہتا ہوں کہ یہ پورا جو گینگ ہے نا جڑوں سمیت نا یہ ایکسپوز ہونا چاہیے. تو اب میں ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں, حاضر ہوں گا کسی اور ویڈیو میں, تب تک اللہ حافظ.